बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 12th, कल हमने 4 पिलर्स ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे वेरियस अप्रोच टू ह्यूमन डेवलपमेंट। देयर आर मैनी वेज ऑफ लुकिंग एट द प्रॉब्लम्स ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट। सम ऑफ द इम्पोर्टेंट अप्रोचेस आर income approach, welfare approach, basic needs approach, and capability approach. Now we can study one by one these approaches. So far as the income approach is concerned, this is one of the oldest approach to human development. Human development is seen as being linked to income. The idea is that the level of income reflects the level of freedom an individual enjoys. However, the level of income, the higher is the level of human development. इस तरह हमने देखा कि अप्रोच टू ह्यूमन डेवलपमेंट जो है, इसमें पहला अप्रोच जो है वो है इनकम अप्रोच। तो इनकम प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन बीइंग्स। जिन लोगों के पास या जिस पॉपुलेशन में इनकम ठीक होगी, जिन लोगों की इनकम ठीक होती है, अच्छी खासी इनकम होती है, उनमें ह्यूमन डेवलपमेंट भी ठीक तरह से होती है, क्योंकि वो लोग जिंदगी में वो तमाम चीज़ें आसानी से हासिल कर सकते हैं जो ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, वो एजुकेशन भी ठीक तरह से हासिल कर सकते हैं, वो हेल्थ फैसिलिटीज़ भी अवेल कर सकते हैं, वो दूसरी चीज़ें जो ज़िंदगी गुजारने के लिए लाजमी हैं, उन चीज़ों का भी वो आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑन द अदर हैंड, दोज पीपल हु आर हैविंग लेस इनकम, जिन लोगों के पास लेस इनकम होती, कम इनकम होती है, वो लोग मुख्तलिफ शोबों में पीछे रह जाते हैं। एजुकेशन में भी पीछे रह जाते हैं, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ में भी पीछे रह जाते हैं, या हाइजीनिकली भी वो पीछे रह जाते हैं। मुख्तलिफ तरीक़ों से वो पीछे रह जाते हैं। तो वजह यह होती है कि उनके पास इनकम ठीक नहीं होती है। सो दैट मीन्स इनकम प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन ह्यूमन डेवलपमेंट। इस तरह हम देखते हैं कि नेक्स्ट अप्रोच जो है वो है वेलफेयर अप्रोच। दिस अप्रोच लुक्स एट ह्यूमन बीइंग्स एज बेनिफिशरीज और टारगेट्स ऑफ ऑल डेवलपमेंट एक्टिविटीज। द अप्रोच आर्ग्यूज फॉर हायर गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन, health, social, secondary and amenities. People are not participants in development but only passive recipients. The government is responsible for increasing levels of human development by maximizing expenditure on welfare schemes. यह अप्रोच जो है, वेलफेयर अप्रोच जो है, इसमें ज़्यादातर काम जो होता है वो गवर्नमेंट का होता है। गवर्नमेंट ही मुख्तलिफ डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ कराती हैं, एजुकेशन में या हेल्थ फैसिलिटीज़ में या बाकी जो सेकेंडरी एमिनिटीज़ होती हैं, उन वो तमाम चीज़ें गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है लोगों को मैसर रखना। इसमें लोग जो होते हैं, people are not participants in development but only passive recipients. लोग सिर्फ लेने के हकदार होते हैं, इनका एक्टिव रोल इसमें नहीं होता है। इसमें एक्टिव रोल सिर्फ गवर्नमेंट का होता है। तो गवर्नमेंट अगर चाहेगी, गवर्नमेंट के पास जो रिसोर्स होंगे, उन रिसोर्सों को वो यूटिलाइज करके इंसानों की ह्यूमन डेवलपमेंट करा सकते हैं। इसके बाद बेसिक नीड्स अप्रोच। दिस अप्रोच वाज
initially proposed by the International Labour Organization, 6 basic needs, that is health, education, food, water supply, sanitation, and housing were identified. The question of human choice is ignored, and the emphasis is on the provision of basic needs of defined sections. تو یتھ اپروچس من وچھان کہ یہ سہ اپروچ اس زن پرپوز اس کورمت انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن یتھ ILO تہ ونان چھ. انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشنن 6 چیز 6 چیزن پہ تھرسٹ دیتمت کہ یم 6 چیز ہسا گژھن ان کن تہ سوسائٹی مزن for the betterment of people, or we can say that for human development ہسا گژھن یمن 3 چیزن پہ ہسا گژھِ فوکس دین. یتھ مز اکھ چھ ہیلتھ، دویم چھ ایجوکیشن، تریم چھ فوڈ، ژوٗرِم چھ واٹر سپلائی، پوٗنٛژِم چھ سینیٹیشن، تو شیٚیِم چھ ہاؤسنگ. تمیُک مطلب گوٚو یم 6 چیز اکھ ہسا گژھِ لوٗکن ہٕنٛز ہیلتھ فیسلٹی گژھِ یِمن اِہٕنٛز ٹھیٖک کِنۍ کرنہٕ، اِہُنٛد ایجوکیشن سٹینڈارڈ گژھِ یُن ٹھیٖک کرنہٕ، فوڈ تہٕ واٹر سپلائی گژھِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسانس میسر روزٕنۍ، تہٕ بیٚیہِ ہسا گژھِ سینیٹیشن صحت صفٲیی ہُنٛد خاص خیال یُن تھاونہٕ تمام لوٗکن ہُنٛد، تہٕ بیٚیہِ ہسا گژھِ یُن یِمن لوٗکن ہاؤسنگ روزنہٕ خٲطرٕ ہسا گژھِ یِمن جاے فراہم کرنہٕ. یم 6 چیز چھِ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشنن بدِ کٔڑمٕتۍ، تہٕ یِمن 6 چیزن پہ آمُت وننہٕ کہ تمام ملکن آمُت وننہٕ کہ تُہۍ ہسا کٔرزیو یمن 6 چیزن پہ ہسا دیزیو تُہۍ تھرسٹ. ییٚلہِ ہسا یم 6 چیز ٹھیٖک گژھن کُنہِ سوسایٹی منٛز کُنہِ تہِ ملکس منٛز تتِکۍ یم لوٗکھ یم روزن وٲلۍ آسن یِمن ییٚمہِ ساتہٕ یم 6 چیز ٹھیٖک پٲٹھۍ گژھن، اِہٕنٛز ہاؤسنگ تہِ گژھِ ٹھیٖک، اِہٕنٛز سینیٹیشن تہِ گژھِ ٹھیٖک، اِہٕنٛز ہیلتھ فیسلٹیٖز تہِ گژھِ ٹھیٖک، یِمن ایجوکیشن تہِ میلہِ یِمن، واٹر تہِ میلہِ یِمن، فوڈ تہِ میلہِ یِمن، تہٕ یم تیٚلہِ ہسا گژھِ یِمن اوور آل ڈیولپمنٹ. تیٚلہِ ہسا ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ کہ ہیومن ڈیولپمنٹ ہسا ہیٚکہِ گٔژھِتھ. تہٕ یہِ گوٚو بیسک نیڈس اپروچ. تمیُک مطلب گوٚو یِم بیسک نیڈس یم چھِ یمن پہ تھرسٹ دیُن، یہے گوٚو بیسک نیڈس اپروچ. امہِ پتہٕ گوٚو لاسٹ اپروچ دیٹ از کالڈ کیپبلٹی اپروچ. دس اپروچ از ایسوسیٹڈ ود پروفیسر امرتا سین. یہ اپروچ چھُ دیُتمُت پروفیسر امرتا سینن، یُس زن ہندوستانُک اکھ اکانمسٹ اوس بوٚڑ بار، ییٚمِس نوبل پرائز تہِ میجاو. ہیومن کیپبلٹیز ان دا ایریاز تٔمۍ ووٚن building of human capabilities in the areas of health, education and access to resources is the key to increasing human development. Professor Amrita Sen چھُ وَنان کہ human capabilities ہسا گژھن کمن ایریاہن منٛز بڑاونہٕ. اکھ ہسا گژھِ ہیلتھ سیکٹر یُن ٹھیٖک کرنہٕ، بیٚیہِ ہسا گژھِ ایجوکیشن یِمن اصل دِنہٕ، تہٕ بیٚیہِ ہسا گژھِ یِہُنٛد ایسس ہسا گژھِ یِمن ہسا گژھِ پہنچ آسٕنۍ رِسورسن. رِسورس از دا کی ٹو انکریزنگ ہیومن ڈیولپمنٹ. رِسورس ہسا گژھن یوٹیلایز یِن کرنہٕ، مختلف رِسورسز یم چھِ یم ہسا گژھن یوٹیلایز یِن کرنہٕ فار دا بینِفٹ آف جنرل پبلک. سو in this way we have seen that the human development can be achieved by focusing, or we can say the human development in a society can be seen by these 4 approaches. یمو اپروچو ذریعہ چھ أسۍ ہیٚکان وٕچھِتھ کہ کُنہِ تہِ کنٹری ہٕنٛز کُنہِ تہِ سٹیٹٕچ یُس زن ہیومن ڈیولپمنٹ چھُ سُہ ہسا ہیٚکو أسۍ یمو طٔریٖقو کٔرِتھ. تہٕ یِتھ کٔنن مۄکلو أسۍ أزیُک ٹاپک دیٹ از کالڈ ہیومن ڈیولپمنٹ یا اپروچ ٹو ہیومن ڈیولپمنٹ. خدا حافظ.